अब देखिए ये मुश्किलात चल रही है ना, मुसलमानों को हुक्म दिया जा रहा है, मुसलमानों ला तकुल रायना, तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब रायना, रायना मत करो, बल्कि कुल जुर्ना, रायना मत करो, क्योंकि बहुत सी बोल रखते हैं, नफरत रखते हैं, ऊपर लिखा हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदालत से, इस अदालत के नतीजे में वो अपने अंदरों का बोझ निकालते हैं। रायना, रायना को बिगाड़ देते थे, क्या कहते थे? रायना हमारे चरवाहे है, इसके लिए रायना, रायना है ना, रायना हमारा लिहाज कीजिए, उसके बाद है हमारा लिहाज कीजिए, तो वो इस तरह पढ़ते थे कि रायना हो जाता था। तो कहा गया कि हम जबकि रायना मत कबर के कुल जुर्ना, आए मुसलमान तुमको जुर्ना, जुर्ना माने हमारे हाथ कीजिए, हमारी गैंग तवज्जो दीजिए, हमारी गैंग तवज्जो दीजिए, इसमें कम से कम वो बोझ और नफरत निकालने का मौका नहीं मिलेगा। वस्मऊ, और अल्लाह के कलाम को सच्ची जुबान सुनो, और याद रखो ये जितने काफी आजाद अली। आगे वाले आप क्या बोलना? मायमुद्दुल्लज़ीना कफ़रू, बोझ और नफरत का सबब क्या है? ये काफिर मुश्रिकीन दोनों ये समझते थे, मिनाल मुश्रिकीन नज़र अलैकुम, ये कुरान मजीद नाज़िल होगा किस पर? बेहतरीन इंसान पर। मुश्रिकीन समझते थे, आपको याद होगा कि वो समझते हैं कि ताइफ और मक्के के किसी और ये भी समझते हैं क्या है कि ये तो बनी इस्राइल का होना चाहिए। तो दोनों इस जो है समझिए कि इस बीमारी मुब्तला है। दोनों का ख्याल ये है कि गोया कि इसके मालिक को खुद है, वही उनकी राय के मुताबिक आएगी, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक आएगी। आगे कहा कि देखो अल्लाह ताला जिसको चाहता अपनी रहमत से खास करता है, अल्लाह फजल वाला है, अल्लाह अजीम फजल वाला है, वो जिस कौम को चाहता है, जिस तरह को चाहता है बनाता है। अल्लाह ताला तुमसे मशवरा करके नबी नहीं भेजेगा, तुम ये अपने देन से बात किया, तो वह ये बात यहाँ बताई गई कि इनकी नफ्सियाती बीमारी, ये नफ्सियाती मरीज हैं, ये चाहते हैं कि नबी हमें आना चाहिए कि मुश्रिकीन का ख्याल रखे, ताइफ और मक्के के सरदार का उनका ख्याल है कि बनी इस्राइल गोया कि अल्लाह ताला की रहमत के मुस्तहिक ये हैं, ये जिसको चाहेंगे उसको रहमत मिलेगी। सूरह आल इमरान में कहा कुल अल्लाहुम्मा मालिकल तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िलुल मुल्क ममन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये बात रहती है वहां वज़ाहत साहब बैठती है। अब एक अंतरी आयत आ रही, मा नंसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नाति बिखैरिन मिनहा औ मिस्लिहा। हम कोई आयत मनसूख नहीं करते या उसको भुलवाते नहीं, मगर हम उससे बेहतर लाते हैं या उसी का मायने लाते हैं, दूसरा हुक्म लाते हैं। क्या मतलब इसका? कोई आयत मनसूख नहीं करते या उसको हम ज़हनों से फरामोश नहीं कराते, मगर या तो उसके मायने लाएं, उसी की तजदीद कर देते हैं या उससे बेहतर के हुक्म लाते हैं। मतलब ये आयत जो आई, वो किताबें जो आई है उससे बेहतर कुरान मजीद की, ज़बूर इंजील की किताबें हैं, कुरान मजीद जो आई है वो उसकी सिलसिला है, उससे बेहतर नासिख साबित है। नासिख किस चीज की नासिख? मज़कूर यानी साबिक़ की। ठीक, माशाअल्लाह, बहुत खूब है। जो ये समझते ये कहते थे कि भाई कलाम इलाही है, तो फिर हमारे कलाम को अपने क्यों झूठा कह रहे हैं? ठीक, अल्लाह ताला यहाँ पर उसका बता रहा है। बिल्कुल सही है, बहुत। जमहूर मुफस्सिर ये नहीं कहते जो आगे बता रहे, लेकिन मुनासिब बात यही है। मौलाना मौदूदी है, मौलाना अमीन इस्लाही है, मौलाना आजाद है, उर्दू जुबान की 3 मुफस्सिर है, समझ गया?
مولانا مودودی, مولانا آزاد, مولانا میاں سیفلائی, مولانا حمید فائی والے اس کے آدمی. اور قدیم مفسرین کچھ ہیں, قدیم مفسرین کچھ ہیں جن کا ذکر میں امام راضی کچھ ہیں, لیکن عموماً رائے کیا ہے کہ قرآن مجید کے احکام جو ہیں, قرآن مجید کے احکام جو آتے ہیں پھر کہا جاتا ہے کہ حکم منسوخ ہو گیا, اس پر یہود جو ہے کہ بھائی کیسا ہے, کیسا قرآن ہے, کیسا نبی ہے کہ آتا ہے بھائی منسوخ کر دیتا ہے. یہ گویا کہ وہ اعتراض اٹھا رہے ہیں. لیکن مناسب بات وہی ہے جو آپ نے بتایا کیا کہ وہ اعتراض اٹھا رہے ہیں, شدید اعتراض, زبردست اعتراض اٹھا رہے ہیں. کس بات پر؟ یہ کیسا نبی ہے جو ایک طرف توریت کو مانتا ہے, انجیل کو مانتا ہے, زبور کو مانتا ہے, موسیٰ کو مانتا ہے, عیسیٰ کو مانتا ہے, تمام پیغمبروں کو مانتا ہے, دوسری جانب ایک الگ شریعت لا رہا ہے. یہ کیا بات ہے؟ گویا کہ نبی نہیں ہے. اگر موسیٰ پہ ایمان ہے تو اس کی کتاب کو مانو, کیوں دوسری شریعت لا رہے ہیں؟ یہ ان کا اعتراض ہے. ٹھیک ہے نا. اور اس اعتراض کے اس انداز سے وہ پیش کرتے تھے کہ جو کچھ کمزور قسم مسلمان جو مذہب ہو رہے ہیں, اب یہاں سے سلسلہ شروع کیا. خصوصاً یہ بہت زبردست انہوں نے پروپیگنڈا کیا اس وقت جبکہ بول دیجیے آپ جبکہ قبلہ منسوخ ہونا. آگے قبلہ کا مسئلہ بیان ہو رہا ہے. قبلہ کا بیان مسئلہ بیان کرنے سے پہلے اب ذہن کو آمادہ کیا جا رہا ہے, ذہن کی تربیت کی جا رہی ہے. قبلہ بڑا حساس مسئلہ ہوتا ہے, بڑا حساس مسئلہ ہوتا ہے. کیسے قوم قبلہ, قبلہ جب بدلے گا ایک طوفان برپا ہوگا. ابھی سے اس کی جانب توجہ دلائی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جو حکم دیتا ہے, جو وہی حکم دینے والا ہے. تو کتاب اگر کوئی پہلے آئی تھی تو اللہ تعالیٰ ہی نے بھیجی تھی کتاب, کوئی حکم دیا تھا, اللہ کا حکم تھا. اب وہ جو ہے وہ منسوخ کر رہا ہے. تو منسوخ کرنے کے بعد دو شکلیں ہوتی ہیں. کبھی تو اس حکم کی تجدید ہوتی ہے ایک نئے سرے سے, اور کبھی کبھی وہ حکم جی وہ حکم اس کو بھلوا دیتا ہے تو اس کی جگہ کوئی بہترین حکم لاتا ہے, کیونکہ وہ مختار کن ہے. تو تم کیوں سمجھتے ہو کہ توریت انجیل کے بعد اب کوئی کتاب نہیں آ سکتی, اس کے احکام کے بعد اب کوئی احکام نہیں آ سکتا؟ کیوں سمجھتے ہو؟ یہ دھیرے دھیرے اس کا برا ہے. اب آگے کیا ہے؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله ألم تعلم أن الله له ملك السماوات, دیکھیے ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض, کیا تمہیں معلوم نہیں کہ زمین آسمان مالک اللہ تعالیٰ ہے؟ مطلب زمین آسمان مالک اللہ تعالیٰ ہے. مطلب چلیے علم تعلم, کیا تمہیں معلوم نہیں؟ خطاب کس سے ہے؟ یہود سے ہو سکتا ہے. مدینہ میں ہاں, کیا تمہیں معلوم نہیں ہے؟ یا ان مسلمانوں سے جو ہو سکتا ہے جو ڈاواڈول ہو رہے ہیں, یہودیوں کی سازشیں کامیاب ہو رہی ہیں کچھ تھوڑے بہت, وہ بھی ہو سکتے ہیں. علم تعلم, کیا تمہیں نہیں معلوم کہ اللہ زمین آسمان کا مالک ہے؟ یہ کہنے ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے خواجہ صاحب؟ کیوں؟ قبلے کی بات ہو رہی, شریعت کی بات ہو رہی ہے. قبلہ کی ایک بات بتائیے ہمیں کیا آ رہا ہے. اصل میں شریعتیں جو پرانی منسوخ ہو رہی ہیں, توریت کے احکام, انجیل کے احکام منسوخ ہو رہے ہیں نا. قرآن مجید کے آنے کے بعد فائنل ایڈیشن آ رہا ہے نا. جو فائنل ایڈیشن آ گیا ہے تو یہی فائنل ایڈیشن ہی تو مانا جائے گا, اور اس کے بعد آٹومیٹک سے منسوخ ہو رہے ہیں. اس پر یہ طوفان بتا رہے ہیں. علم تعلم, کیا تمہیں معلوم نہیں کہ زمین آسمان اللہ تعالیٰ ہے؟ یہ سورہ جوڑیے. لہذا ہر چیز کا مالک, اس کائنات مالک کون ہے؟ بادشاہ حقیقی اللہ تعالیٰ ہے. تو بادشاہ اپنے رعایا کے لیے جب جو حکم چاہے گا دے گا. جب تم اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہو, اللہ کی بادشاہت کا اقرار تم کرتے ہو, تو پھر اس کی بادشاہت میں اس کے احکام میں شک تم کرتے ہو. پہلے احکام تھے توریت کی, انجیل کی, ان احکام منسوخ کیا اس نے کیونکہ اس کو حق پہنچتا.
جی کہ اپنے رعایا وہ بادشاہ حقیقی ہے، اپنے رعایا کے لیے اپنے عوام کے لیے جیسا چاہے حکم دے. یہی چیز وہاں للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ چیزیں اللہ ما لهم السماوات واللہ علی کل شیء قدیر. تم تو اس کا ہاتھی باندھ دینا چاہتے ہو جی، تم تو اس کا ہاتھ باندھ دینا چاہتے ہو، اور تم گویا کہ یہ سمجھ وہ قدیر نہیں ہے. اگر ایسا کرتا ہو تو قدرت اس کے پاس گویا نہیں ہوتی، وہ قدیر ہے. قدیر ہے تو وہ جس قوم کو چاہے گا وہ اٹھائے گا، جس قوم کو چاہے گا اٹھائے گا، جس کو چاہے گا نبی بنائے گا. جیسا کبھی ہم نے بتایا نا اللہ مالک الملک، بادشاہ مالک ہے نا، تو تم وتنزع الملک ممن تشاء، جس سے چاہے گا تو حکومت چھین لے گا، جس کو چاہے گا ذلیل کرے گا، جس کو چاہے گا عزیز معزز بنائے گا. تم کو بل بلانے کی ضرورت نہیں ہے، بل بلاؤ مت، تم آسمان سب مت اٹھاؤ، کیونکہ بادشاہ حقیقی وہ ہے، اس نے قوم کو منتخب کیا، ایک شخص کو نبی بنایا ہے. اب تمہارے بل بلانے سے حسد کرنے سے کچھ نہیں ہو سکتا. آگے جو جملہ دیکھیے، ام تريدون، اب تم لوگ ام تريدون تسلیم رسولکم. جب یہودی پروپیگنڈا ہو رہا ہے، کچھ لوگ آ رہے ہیں طرح طرح کے سوالات کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جو ٹوک رہا ہے، ام تريدون تسلیم رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل. حضرت موسیٰ کا نام خصوصاً لیا گیا، کیوں؟ کیونکہ انہیں کے قوم سامنے ہے، بدماشی کر رہی ہے، ان کو سمجھا رہے ہیں، بغلا رہے ہیں ان کو. کما سئل موسیٰ من قبل، خبردار ایسی حرکت مت کرو جی، ورنہ ایمان کا اصل ہو جائے گا. ومن يتبدل الكفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل. آگے دیکھیے عام جملہ آ گیا، ود کثیر من الکتاب. اصل چیز بتا دیجیے، اہل کتاب اکثریت یہ چاہتی ہے تم کو بے ایمان بنا دیں، کفر میں ڈالیں. پوری سرگرمیاں ان کی ہیں کہ یہ کیسے مسلمان بن گئے، یہ کیسے ہیں کہ توریت کو بھی ایمان رکھتے ہیں، انجیل کو بھی ایمان رکھتے ہیں، سارے فرشتوں بھی ایمان رکھتے ہیں، ساری کتاب ایمان رکھتے ہیں. تو یہ جنن ہے، حسد ان کو ہے، اس وجہ وہ چاہتے ہیں کسی سے تم کو مرتب بنا جائے. عجیب و غریب بات یہ دیکھیے آئے آپ کے سامنے، اور آج انہوں نے حالات پوری دنیا لگی ہوئی، خصوصاً یہود و نصارہ لگے ہوئے ہیں کہ ان کو کسی طرح مرتب بنا دیں. اور ہمارا ملک بھی اس میں دیکھ رہے ہیں نا، اخبار پڑھ رہے ہوں گے ہمارے ملک میں بھی ہے، چاہتے ہیں کہ مرتب بنا یہودون کفارا من علم من بعد ایمان حسدا من حسد، یہ صرف حسد. یہود بھی حسد کر رہے ہیں، نصارہ بھی کر رہے ہیں، اور گروپ بھی کر رہے ہیں، صرف حسد کی وجہ سے. تو زبان سمجھایا جا رہا ہے کہ یہ مت، یہ چھوڑ دو. اور مسلمانوں کو سمجھایا جا رہا ہے مسلمان ان کے پھندے مت پھنسنا، ان کے پروپیگنڈے سے متاثر نہ ہونا. یہ مختلف بہانے پروپیگنڈا بڑا زوردار ان کا ہوتا ہے، بڑا زوردار پروپیگنڈا ہوتا ہے، اور ان کے پروپیگنڈوں سے اچھے خاصے لوگ متاثر ہونے لگتے ہیں. ہوش مندی کا ثبوت دو، تم پروپیگنڈا سے متاثر ہوں گے، لاکھ تم کو بڑھائیں کہ دہشت گرد ہیں، کیا کیا الزام لگائیں گے، اور تم کو تمہارے رسول سے دور ہٹانے کی کوشش کریں گے. خبردار، رسول کی محبت پر ہاتھ نہ آنے دینا. کما سئل موسیٰ، رسول تمہارا ہمدرد رسول ہے، اس کا آگے بھی ذکر ہوگا. چلیے آگے. اب دیکھیے خاص بات کتنا زوردار انداز ہے قرآن مجید کا. اب اس کے بعد اب دیکھیے اب مسلمانوں کو کرنا کیا، ان کی سازشیں، ان کی تیاریاں، ان کی مکاریاں، اسلام کو مغلوب کرنے کی سازشیں ایک طرف، دوسری جانب مسلمانوں کو تو وہ کرنا کیا ہے. تمہاری ذمہ داری کیا؟ فاقیم الصلاۃ. اے مسلمانوں، تربیتی زمانہ چل رہا ہے، تربیت کا تمہارا فاقیم الصلاۃ. لائن آف ایکشن جی، لائن آف ایکشن. ہاں، رد عمل تمہارا کیسے ظاہر ہونا چاہیے؟ اقیم الصلاۃ. ان کا جو دیکھیں گے تفصیل سے پیش کیا گیا ہے، مگر تمہارا کام کیا؟ اقیم الصلاۃ.
जी हाँ, वो आतु ज़का। अल्लाह से तुम्हारा ताल्लुक मजबूत होना चाहिए और इसी के साथ साथ अल्लाह के बंदों के साथ भी तुम्हारा ताल्लुक मजबूत है। और क्या है? हाँ, इन्फाक। अल्लाह ताला से ताल्लुक जिसका हो जाता है ना, बहुत नमाज में साथ करता है। गुस्सा है, नमाज पढ़ लेते हैं, खूब जब पढ़ने लगते हैं तो ऑटोमेटिक कुछ बंदों से ताल्लुक का दूर होने लगता है। ये अजीब व गरीब नसीहत है। अरे हम तो अल्लाह करीब हो गए, अब बंदों क्या कौन रोक करेगा? ठीक है कि नहीं? अरे हम तो बहुत अल्लाह वाले हैं। लेकिन तामील के साथ क्या कहता है? आतु ज़कात अदा करो। ये भी हो सकता है जो लोग खूब ज़कात दे रहे हैं, अल्लाह के साथ खिदमत खल्क का बर्ताव कर रहे हैं, तो समझते हैं कि अब नमाज से हम तो खिदमत कर रहे हैं। अल खल्क व अल्लाह, और ये मखलूक जो क्या अल्लाह का कुंबा है, अल्लाह कुंबे की हम खिदमत कर रहे हैं, तो अब नमाज की कोई जरूरत नहीं है। दोनों अक़ीमुस्सलाह व आतुज़ ज़कात। उसके बाद क्या है? हाँ, जो कुछ भी तुम खर्च करोगे उसका फायदा तुम्हें को फायदा होगा। आगे अल्लाह के पास तुम पाओगे। आगे चलिए, बसीर। आगे तुम वो देख रहा है, जो कुछ भी तुम कर रहे हो सब जानता है। एक अमल भी तुम्हारा ज़ाया नहीं होगा। आगे भाई फाफोस हो मैंने कहा है, फाफोस तुम है ना, मैं वही नहीं नहीं ये यार नहीं, फाफोस हो वाला था ना। अच्छा ठीक है, वो छूट जाएगा। देखिए वो मैं बता रहा कितना अफो दरगुजस इधर बता, कैदियां हैं, मक्कारियां हैं, मगर मुसलमान को क्या करना है? अफो दरगुजर। अभी इश्तिहार नहीं आना है, अभी इश्तिहार का वक्त नहीं आया है। इश्तिहार का वक्त आएगा, हम बताएं कब आएगा। अभी तुम अगर इश्तिहार अभी आ गए, अभी तुम कार्रवाई करने लगे तो रात खोटी करोगे। अभी तुम्हें सब्र करना है, आपको दरगुजर से कर लेना है। जब मौका आएगा बताया जाएगा। जब मौका आया आपको मालूम है, उनको सबक सिखाया गया है। कहाँ? खैबर में बनु नज़ीर बनु कुरैज़ा के साथ शुरू किया गया, आपको मालूम है। लेकिन अभी नहीं, अभी अफ़्व दरगुज़र से काम मुमकिन है, कुछ छट करना है, मुमकिन है। फाफू वस्फहू के बाद क्या है? इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। उसके बाद बाकी मुसाफ़ा है ना। फाफू वस्फू और फिर अपनी तरबियत करो, वो तरबियत करो। आगे चलिए, वक़ाउ नहीं सुन लेना। हम देखिए अब इनकी जैसे कि पीछे गुजर चुका है ना, कल जन्नत हम आएंगे। यहूद कहते हैं कि सिर्फ यहूदी जन्नत में जाएंगे, और नसारा कहते हैं सिर्फ नसारा जन्नत में जाएंगे। वह जन्नत के ठेकेदार ये दोनों, ये उनकी आरज़ू है। अमानी है, अमानी अमानी जमा है किसकी? उमनिया की। उमनिया के माने झूठी आरज़ू है। ये कभी अच्छे माने नहीं आता। अमानी कभी अच्छे माने, झूठी आरज़ू है इनकी। जी झूठ, हाँ बात में ख्वाहिशा, झूठी आरज़ू है, इसे कोई हकीकत नहीं, खुशखबरी मुब्तला है। अल्लाह ताला इस किस्म में किसी को जगह नहीं करे। सिर्फ यहूदियत या नसरानियत या सिर्फ मुसलमान बन जाए, बोलिए ये भी तो है। सिर्फ मुसलमान के बुनियाद पर नहीं, उसे कुछ होना चाहिए ना। अमले हाँ अमलन इसकी बुनियाद पर कोई जन्नत में नहीं जा सकता। इसको पहले बयान करें, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबा मन आमन बिल्लाहि व अमिल सालिह, पहले बयान कर दिया ईमान और सालिह अमल सालिह। चलिए आगे, कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिक़ीन। कुल हातु बुरहानकुम, ऐ नबी साफ साफ कह दो कि अपनी ख्वाहिशात के हक में कि तुम्हें जन्नत में जाओगे, लाओ क्या? बुरहान लाओ, बुरहान लाओ। बुरहान माने दलील। अभी बात नहीं बनेगी, कुछ न कुछ दलील तो दे देंगे। देखो अल्लाह ने ये कहा, तुम मुख्तार लोग, बड़े अच्छे लोग, वो दलील दे देंगे। मतलब बुरहान माने दलील अल-कातिल, फैसला कौन दलील? दलील अल-कातिल मुस्कित, वो दलील जो कतई हो, मुस्कित हो, खामोश कर देने वाली। वो दलील कौन सी होगी? खुदाई सनद होगी।
جی جس اندر جی تھے لاؤ کوئی خدائی دستاویز دکھاؤ. برہان مانے دلیل القاطع، قاطع مانے ہاں شک و شبہات کو کاٹ دے فیصلہ اور فیصلہ کون؟ اللہ کی کتاب ہوگی. یہ دلیل سب سے. تم اس طرح کتاب لاؤ، خدا دیکھا تمہارے پاس جو کتاب ہے وہ خود کیا ہے؟ محرف ہے، تحریف شدہ ہے. وہ دلیل قطعی نہیں بن سکتی. دلیل قطعی یہ خدا تو برہان من المشاہدہ. بلا بلا کیوں نہیں؟ کیوں نہیں؟ کیوں نہیں مطلب کیوں نہیں؟ بولے کیوں نہیں؟ کس کی تردید ہو رہی ہے؟ کیوں نہیں؟ کیوں نہیں تمہارے علاوہ جنت لوگ جائیں گے؟ کیوں تم ہی صرف جنت میں جاؤ گے؟ یہ ہے نا کیوں تم ہی صرف جنت نہیں؟ بلا کیوں نہیں؟ من اسلم جنت ہو جائے گا جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالہ کرے. خوش فہمی کی وجہ سے نہیں، جب من اسلم وجہہ للہ جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالہ کرے، نصرانیت کے حوالہ کرے، یہودیت کے حوالہ کرے، خواہشات نفس کے حوالہ کرے اور پھر سوچے کہ جنت میں جائے گا. نہیں، من اسلم وجہہ للہ وہو محسن. یہ بات اور کیا ہو وہ محسن. محسنانے احسان کرنے، احسان مانے اچھا کرنے والا، اچھا بنانے والا. جی جو اچھا بنانے والا ہو، جس کے اندر حسن ہو. کس چیز میں حسن ہو؟ جو اچھا بنانے والا ہو. کس کو اچھا بنانے والا ہو؟ جو عقیدے کو بھی اچھا کر رہا ہو، یعنی جس کا عقیدہ بھی اچھا ہو، جس کا عمل بھی اچھا ہو. محسن محسن الذی احسن عملہ واحسن عقیدتہ، جو اپنے عقیدہ کو بھی اچھا بنائے اور جو اپنے عمل کو بھی اچھا بنائے، وہ جنت میں جائے گا. خوش فہمی کی وجہ سے فلم بلا من اسلم وجہہ للہ محسن فلہ وجہہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون. وہی جنت میں جائے گا. اس کے علاوہ دوسرے لوگ جنت نہیں جا سکتے. یہ خوش فہمی ہے. تمہارے لیے اب بھی گنجائش ہے. یہودیت چھوڑو، نصاریت چھوڑو، اسلام کو قبول کرو. اس کے علاوہ تمہارے کوئی اور راستہ نہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بیل کے آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے.